बेटों के लिए तो आपके मयार और हैं और बेटियों के लिए आपके मयार और हैं। इसका काम था कि हुमैरा को वापस लाता। बाप का सर के ऊपर एक हाथ हुमैरा जैसी कितनी बेटी और कितने बेटों को मौत के मुंह से वापस लाने के लिए बहुत जरूरी है। ये जो माँ बाप हैं, बेटा है, बेटी है, बहन भाई है, मुआशरे में इंसानियत का रिश्ता है, इनका निमल बदल कोई नहीं होता। तो बहुत ही एक मतलब कि दिल दहला देने वाली बात हुई ना कि अब जो फाइनल जो रिपोर्ट्स आई वो तो यही बता रही थी कि तकरीबन 10 माह तो कम से कम बताए जा रहे हैं कि वो उनकी जो है वो उस अपने फ्लैट में वो रही और वहाँ पे मुर्दा थी। हम कहते हैं कि असल जो रिश्ते हैं वो हमारे माँ बाप हैं और अक्सर हमारे माँ बाप भी हमें यही लेसन दे रहे होते हैं, दोस्तों के साथ इतना मत इन्वेस्ट करो, अपने आप की एनर्जी, अपनी मोहब्बत जो है एक असल जो रिश्ते हैं आपके बहन भाई के होते हैं, माँ बाप के होते हैं, हमारे औलाद के होते हैं। लेकिन इस वाक़े में हमने देखा कि वो रिश्ता भी, और ये तो एक चूंकि उनका ताल्लुक मीडिया से था इसलिए उसको इतनी हाइप मिल गई। आप यकीनन जानते होंगे कि इसके अलावा ऐसे कितने वाकयात हैं जो कि रिपोर्ट ही नहीं होते, मीडिया पे नहीं आते, जहाँ पे माँ बाप अपनी औलाद को आंख कर देते हैं। तो ये जो सूरत हाल है ये कितनी खौफनाक है। मैंने किसी साहब से डिस्कस किया इस पूरे टॉपिक के ऊपर, तो उन्होंने मुझे कहा कि मैं नहीं कहना चाह रही वो अल्फाज, लेकिन मुझे बड़े वो खौफनाक लगे। उन्होंने कहा ये जो कुछ भी हुआ इसके जो पसे पर्दा हकायक हैं आप उनसे वाकिफ नहीं हैं। इन शॉर्ट उन्होंने ब्लेम करना चाहा खातून को कि ऐसे क्या सर्कमस्टांसिस हुए होंगे कि माँ बाप को आग करने की नौबत आ पड़ी। और ये बहुत सारे लोगों का पर्सपेक्टिव है इस वक्त हमारे माशरे में जो कि इल्जाम लगा रहे हैं। तो माँ बाप भी एक वक्त में आके छोड़ जाएं, क्या ये वाकई कोई इंसान इतना कुछ कर जाता है कि इतनी बड़ी सजा उसको उसकी जिंदगी में और मौत के बाद भी दी जा रही है? नबिया, जब आपका बेटा नशे का आदी हो जाता है तो आप उसको हॉस्पिटल्स में लेके जाते हैं, साथ साथ रहते हैं, स्पेशल डॉक्टर का बंदोबस्त करते हैं, आप उसको 40-40 साल इलाज कराते हैं। बेटों के लिए तो आपके मयार और हैं और बेटियों के लिए आपके मयार और हैं। जब बेटा पता चलता है किसी लड़की के साथ घूम रहा है तो वहां गैरत आपकी नहीं जागती। जब आपको बेटी का पता चलता है आपकी सारी गैरत जाग जाती है। जरा मुआशरे को भी सोचना चाहिए कि इसके म्यार क्या हैं। मैं आपकी अगर सारी बात या उन साहब की मान लूं, 100% कसूर हुमैरा का एक्सेप्ट कर लेते हैं, किसका काम था कि हुमैरा को वापस लाता? किसी ने मौलाना रूमी से पूछा कि आप कहते हैं कि अगर कोई शख्स तुमसे नफरत करे, अगर तुम्हें आग कर दे, जिंदगी से अलग कर दे, तो आप उससे मोहब्बत करें। अगर मैं मोहब्बत करूं और फिर भी वो ठीक ना हो तो मौलाना रूमी ने कहा डोज बढ़ा दी जाए, मोहब्बत बढ़ा दी जाए। अगर आप दरवाजे बंद कर लेंगे, अगर आप कनेक्शन खत्म कर देंगे, अक्टूबर से लेकर जुलाई तक टेलीफोन कॉल ना उसको करेंगे, उसका मैसेज ना उसको देंगे, पता उसको क्या चाहिए था 10 माह पहले मरने से पहले? ना उसे पैसे चाहिए थे आपके, ना उसे आपकी कोई और तवज्जो चाहिए, उसे चाहिए था एक कॉल आती और पता क्या पूछती, बेटी तुम ठीक हो? एक जुमला उसको जिंदगी दे सकता था। बेटी आप ठीक हैं, बेटी आप खैरियत से हैं, एक मैसेज, बेटी तुम्हारी माँ तुम्हारे लिए बहुत परेशान है, एक थपकी। बाप का सर के ऊपर एक हाथ हुमैरा जैसी कितनी बेटी और कितने बेटों को मौत के मुंह से वापस लाने के लिए बहुत जरूरी है। मैं उन पेरेंट्स से कहना चाहता हूँ, हो सकता है 2025 की जनरेशन आपकी ख्वाहिशात के ऊपर ना चल रही हो। मैं एक्सेप्ट करता हूँ कि पहला फर्ज है बच्चों का अपने वालिदैन का हुक्म मानना। अल्लाह ने कुरान में हुक्म दिया वबिल वालिदैन एहसान हो, लेकिन इसके साथ ये भी कहा कि अगर किसी वजह से तुम्हारी लात सरकश हो जाए तो आपने आखिरी लम्हे तक कोशिश करनी। जरा याद कीजिए ना तूफान नूह का वाकया कि अल्लाह ताला नूह को हुक्म दे रहे हैं, सैयदना नूह जल्दी से कश्ती में सवार हो जाओ। नूह कह रहे हैं मेरे 2 बेटे। अल्लाह ने कहा वो सरकश हो गए हैं, कहने लगे एक बार तो कह लेने दीजिए। तो ये असबाक है मेरे और आपके लिए कि अंबिया भी आखिरी लम्हे तक कोशिश करते रहे। और फिर जिनके आप जिस नबी के आप नाम लेवा हैं, क्या कभी उन्होंने भी किसी को अलग कर दिया? क्या उन्होंने भी कभी किसी को काट दिया? क्या उन्होंने भी कहा कि आपने कनेक्शन ही रखना? मौला अली ने बड़ा खूबसूरत जुमला बोला, आपने रिश्तों की बात की, उन्होंने कहा रिश्ते एहसास से बनते हैं, अना से टूट जाते हैं। वेरी ट्रू। रिश्ते खून से ज्यादा एहसास के हुआ करते हैं। लेकिन डॉक्टर साहब क्या वजह है कि अब हम किसी को सिर्फ तब याद करते हैं जब वो मर जाते हैं? और आप क्या वजह समझते हैं कि जो
رشتے ہیں وہ اتنے کھوکھلے ہوتے چلے جا رہے ہیں اور ہم زندگی میں کسی کی قدر نہیں کرتے ہیں. کیا وجوہات ہیں؟ آپ نے اپنے سے پہلے کی بھی جنریشن دیکھی, اپنا بھی وقت دیکھا, ابھی بچوں کا بھی, اور بہت وقت تبدیل ہو چکا ہے. ہمارے بچپن سے ہمیں ابھی بہت تبدیل لگتا ہے. تو کیا وجہ ہے کہ کوئی کسی سے ملنا پسند نہیں کرتا؟ سوشل میڈیا پر تو لوگ بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں, بڑا دکھ ہوا, بڑا افسوس ہوا, اپنے رشتہ داروں کو, اپنے بہن بھائی کو ملنا پسند نہیں کر رہے. کسی کی اچھی کامیابی پر, کسی کے آگے بڑھنے سے ہم انہیں مبارکباد نہیں دے رہے, ان سے ہم جلن اور حسد کر رہے ہیں. اور جب کوئی اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے جن سے ہمارا کوئی تعلق واسطہ ہی نہیں ہے تو ہم بڑے بڑے تقریریں کرنا شروع ہو جاتے ہیں. جی, آئیڈینٹیفیکیشن ہوتی ہے اپنے کیسز کے ساتھ, اپنی باتیں یاد آتی ہیں. کسی نے کہا تھا کون کسی کے لیے روتا ہے دوست, ہر شخص کو اپنی ہی کسی بات پہ رونا آیا. جب ہم قبرستان میں مردے کو دفنا رہے ہوتے ہیں تو ہمارا جی چاہ رہا ہوتا ہے کہ ہم ابھی سے تمام گناہ, تمام جھوٹ, تمام برائیاں چھوڑ دیں. جو ہی ہم قبرستان سے باہر آتے ہیں ہم پہلے جیسے انسان بن جاتے ہیں. جو آپ نے فرمایا کہ اس طرح کے کیسز ہوں, زندگی سے ہم سبق نہیں لیتے, مرنے کے بعد لیتے ہیں. پہلی بات تو یہ, وی آر لیونگ ان کارپوریٹ ایرا, انٹلیکچوئل ڈیپتھ از ناٹ ویلکمڈ ہیئر. جس دور میں آپ رہتی ہیں اس دور کے معیار بہت ڈفرینٹ ہے. جس دور کی آپ نے بات کی مجھ سے کہ ہمارے جو باوجداد تھے وہ قربانی دینا جانتے تھے, سیکریفیشل تھے. اب بتایا یہ گیا ہے ہمیں میڈیا کے اوپر بھی, ٹیکنالوجی نے بھی, گیجٹس نے بھی, سوشل میڈیا نے بھی, کہ جو ہے اسے حاصل کر لو. اب معیار یہ ہے کہ میرے پاس گاڑی کیسی ہے, کوٹھی کیسی ہے, میرا سٹیٹس کیا ہے, میرے پاس ڈرامے کتنے ہیں, گانے کتنے ہیں, کتنے لوگ انفلوئنس میں ہیں میرے. وہ جو سیکریفائس کا ایک تھا, وہ جو ایک سخاوت کا تھا, وہ جو ایک بہادری اور شجاعت کا تھا, وہ تمام ٹریٹس بہت پیچھے چلی گئی. ٹریٹس چینج ہونا شروع ہو گئی ہیں. ہمیں یا تو اپنے ہیروز بدلنے پڑیں گے یا ہمیں اپنے ماڈلز بدلنے پڑیں گے. ہمیں اپنے ہیروز وہ رکھنے پڑیں گے جو خلفائے راشدین تھے. ہمیں اپنے ہیروز وہ رکھنے پڑیں گے جو اسلام میں صحابہ تھے. آج ہم نے اپنے ہیروز جو ہیں وہ غیر ملکی لوگوں میں ڈھونڈنے شروع کر دیے ہیں. سوسائٹی کا فیبرک ٹوٹتا ہے. ایک کتاب ہے شوق آوارگی, عطاءاللہ قاسمی صاحب کی لکھی ہوئی. کہتے ہیں میں ناروے میں گیا, اس میں آپ کو یہ سارا مسئلہ ملے گا جو آپ بات کر رہی ہیں. تو میں وہاں ایک اولڈ پیپل ہوم میں گیا, 70s کی بات بتا رہے اپنی کتاب میں. وہاں ایک بزرگ تھے انگریز, مجھے کہتے ہیں تم کہاں سے آئے ہو؟ میں نے کہا میں پاکستان سے آیا ہوں. کہنے لگے ترقی یافتہ ہے یا ترقی پذیر ہے؟ کہنے لگا جی ترقی پذیر ہی سمجھ لیں. انہوں نے کہا بیٹے ترقی پذیر ملکوں کے لیے میرا ایک پیغام لے کے جانا. 100 سال کا بوڑھا بتا رہا ہے کہ جب تم ترقی یافتہ بننے کی طرف بڑھو تو اس کے لیے ان چیزوں کی قربانی نہ دینا جن کا کوئی نعمل بدل نہیں ہوتا. یہ جو ماں باپ ہیں, بیٹا ہے, بیٹی ہے, بہن بھائی ہے, معاشرے میں انسانیت کا رشتہ ہے, ان کا نعمل بدل کوئی نہیں ہوتا. کوئی دنیا میں نہیں آپ کو روک رہا آپ گیجٹ استعمال نہ کریں, سوشل میڈیا پہ نہ جائیں, آپ ٹیکنالوجی استعمال نہ کریں, سائنس پر نہ چلیں, ترقی نہ کریں, کوٹھی نہ لیں, کوئی نہیں روک رہا. لیکن کس قربانی کے اوپر, کس سیکریفائس کے اوپر آپ کر رہے ہیں, اس کو سوچنے کی ضرورت ہے. یعنی میں قیمت کیا دے رہا ہوں. اب اپنی انا کی قیمت پیرنٹس نے کیا دی, اپنی بیٹی کی موت. مجھے بتائیے کس بات کے لیے ہمارا کو انہوں نے آگ کیا تھا؟ عزت کے لیے نا. یہی کیا تھا نا کہ ہماری عزت ہے اور اس کی وجہ سے خراب ہو رہی ہے. آج جتنی خراب ہوئی ہے کیا اس سے زیادہ ہمارا نے خراب کر دی تھی؟ آج جو حشر ہوا ہے ان کا پورے پاکستان میں نہیں پوری دنیا میں, سوشل میڈیا پہ تھو تھو ہو رہی ہے. اگر اسی بیٹی کے اوپر سر پہ ہاتھ رکھتے, پیار کرتے, سمجھاتے, اس کے ساتھ رہتے, اسے کہتے بیٹی تم جو کام کرنا چاہتی ہو ہمیں خلاف نہیں, لیکن بیٹی ہمارے گھر کا یہ ماحول ہے, تھوڑا سا اگر اس کے ساتھ ٹریٹ اچھا کر لیتے اور وہ بھی تھوڑا سا قربانی کرتی ان کے لیے, وہ بھی جو گھر چھوڑ کر کراچی چلے گی, اس کا آپ نے پتہ نہیں گھر دیکھا کہ نہیں دیکھا, اس کا گھر کنالوں میں ہے لاہور میں, اور اس کے فادر ڈاکٹر ہیں, پڑھی لکھی فیملی ہے ساری, اور وہ جس فلیٹ میں رہتی تھی اگر آپ وہ دیکھ لیں فلیٹ تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ لائف کا کتنا فرق. اس کا مطلب جو بچی یا جو بچہ آج اپنا بھرا ہوا گھر چھوڑ کر ایک چھوٹے سے کمرے کے فلیٹ میں رہنا چاہتا ہے, اس کا پیشن اور ڈٹرمینیشن بہت ہے اس کام کی. پیرنٹس کو بھی سمجھنا چاہیے وہ ساری گاڑیاں, کوٹھی, بنگلہ, اے سی چھوڑ کے اگر جا رہی ہے تو کہیں اس کے اندر کوئی پیشن ہے, ڈٹرمینیشن, اس کے اندر کچھ کرنا چاہتی ہے. کیا وہ اپنی کوٹھی میں رہ کر زیادہ اچھا کر سکتی تھی یا کراچی ایک کمرے کے فلیٹ میں اچھا کر سکتی تھی؟ یہ ساری باتوں کو غور کر کے ہمیں بات کرنی چاہیے. ٹھیک, ہاں یہ ضرور ہم کہیں گے آپ کے توسط سے ایک پیغام کہ دیکھیے ان کے بیٹی کی موت ہوئی ہے, ان کی ہم کرالنگ کر رہے ہیں, ان کے اوپر ہم تنقید کر رہے ہیں. اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم ان کے دکھ میں شریک نہیں ہیں, اس کا مقصد صرف ایک ہے, اصلاح, آگے والے آنے والی جو ہمارا ہیں ان کے ساتھ اچھا سلوک ہو سکے.